अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। मैं हूं ज़ुबैर अवान। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद है, आप में से बहुत सारे लोग इनसे आगाह हैं, इनकी वीडियोस देखते हैं, इनके व्लॉग सुनते हैं, इनकी बातें सुनते हैं। ये अपनी हर वीडियो के अंदर क्राइम का, क्रिमिनल्स का, पहलवानों का, बदमाशों का जिक्र कर रहे होते हैं। फिर ये खुद भी अंडर वर्ल्ड का हिस्सा रहे हैं। इन्होंने अपने आंखों के सामने कत्ल होते देखे हैं, किए भी होंगे। मगर आज इनकी जो एक छुपी हुई शख्सियत है वो लेकर आपके सामने मैं हाजिर हुआ हूँ। शाहिद चौधरी साहब को भी कभी प्यार हुआ था किसी खूबसूरत हसीना के साथ। क्या इनको इनकी मोहब्बत मिली या फिर इन्होंने उसको अपनी मोहब्बत में गर्विदा करने के लिए क्या कुछ किया? तो आइए शाहिद चौधरी साहब की ज़बानी सारा कुछ सुनते हैं। सर, पहले तो बहुत शुक्रिया आपका, आपने टाइम दिया। मैं बड़ा हैरान हुआ हूँ कि एक जो बंदा डॉन हो, ऐसी पर्सनैलिटी का मालिक हो, उससे भी प्यार हो सकता है। अब मैं आपको ये बताता हूँ, पहली बात तो ये वाकया जो है ना 1900 और मेरा ख्याल है 88 या 89 का होगा, 88 या 89 का होगा। फिल्में देखते थे, म्यूजिक सेंटर था, और ये वाकया मैं अपने 2-3 प्रोग्राम्स में लोगों से, दोस्तों से शेयर कर चुका हूँ। चूँकि लोगों को और मेरे दोस्तों को, जानने वालों को इस वाकया का बड़ी अच्छी तरह पता है, मैं जिक्र भी उनसे करता हूँ। तो आपने भी वो सवाल किया, इसका जवाब मैं आपको देता हूँ। प्यार किसको नहीं होता? तकरीबन हर शख्स जो है ना, जिसके अंदर दिल है ना कहीं वो आ जाता है। 9 मरी जो थी, 18 साल मेरी उम्र थी, 70 की मैं पैदाइश हूँ, 6 सितंबर 1970 मेरी डेट ऑफ बर्थ है। तो 18 साल ज़ाहिर है मेरी एज थी। तो बाज़ार से एक लड़की गुजरती थी, मुझे बड़ी अच्छी लगती थी। मैं जो हूँ ना, उसके कॉलेज टाइम पर सामने एक फ़ोटोग्राफ़र मेरा दोस्त था आमिर, पार्टी में उसकी रिहाइश थी, शाम नगर में उसकी ना फ़ोटोग्राफी की शॉप थी। उसके बाहर स्टूल पड़ा हुआ था थड़े पे, तो मैं उसके ऊपर बैठ कर उसे जाते और आते हुए देखता था। हमारे करीबी वो रिहाइश थी उसकी। वो लड़की मुझे लिफ्ट नहीं करवाती थी, मुझे अच्छी लगती थी। बस वो यूँ कह लें कि वन साइडेड जो है ना मुझे अच्छी, उस बेचारी का कोई इसमें कोई ऐसा वास्ता या कोई एक्शन उसका आगे से नहीं कभी आया था। मेरे दुकानदार जो दोस्त है ना, आंड गुआंड जिसे कहते हैं, हमसाए, वो मुझे कहते हैं चोई साहब छड्डो केड़े चक्कर पै गए हो। मैं अगर नहीं यार, शादी एक दिन करनी ना, तो लड़की मुझे, यानी मेरा इरादा पाक होता था, वो नहीं होता था लोगों वाला। खैर मैंने ना जब देखा ना कि वो बिल्कुल ही नहीं देखती, तो मैंने कहा अब इसका कोई हल है। मैंने बड़े अखबार ले, बड़े पेपर लेके ना, वाइट कलर की फोटो कापी जिन पे होती है, उनको बड़ा लेना, ताकि बड़ा जहाज जब इसके पास से गुजरेगा, ऊपर दिल बना होगा, छोटा होगा तो नजर नहीं आएगा, तो बड़े पेपर पे बड़ा दिल बना देना, ताकि इसके पास से ऐसे गुजरे ना तो ऊपर से इसको दिल नजर आए। ऐसे करके जहाज फेंकना, उसके पास से गुजर जाना, उसने फिर ना देखना। मैं थोड़ा फेडअप हो गया। मैंने कहा यार ये इतनी देर हो गई है, ये देखती भी नहीं, वो सीधा अपने काम में चली। थोड़ा सा उसको अंदाज़ा होता था कि ये बंदा हर दफ़ा मेरी तरफ ही देख रहा होता है। खैर एक दिन मौसम खूबसूरत था, मैंने चूँकि मुझे वो जिच भी कर रहे थे, मेरे हमसाए जो थे, दोस्त मेरे सारे दुकानदार, वो कहते चो ऐसा कोई फ़ायदा। मैंने कहा यार आज मौसम अच्छा है ना, तो मौसम की नज़ाकत से जो कुछ काम आगे रेड़ते हैं। मैंने वो देखा, वो आ रही है, मैं उसके पास से गुजरने लगता हूँ ना, तो मैं उसकी तरफ देखता हूँ, तो वो मुझे ना, मैं कहता हूँ मेरी बात सुनो आप। इतना मैंने कहा तो वो आगे से मुझे कहती है आप मुझे ये बताओ मुसलमान हो? तो मैं ना फौरी तौर पे मेरे जहन में ये बात है, क्योंकि उस वक्त डिस्को का दौर था, 80s की दहाई चल रही थी। मैंने वो उसकी ब्लू बाजू है, येलो कॉलर है, वाइट, इस तरह के ना कपड़े पहनते थे डिस्को के दौर में ना, कलरफुल कपड़े, म्यूजिक सेंटर वाले खास करके। मैं जो म्यूजिक सेंटर का ऑनर था, तो कपड़े इस तरह के होते, रंगीन पैंटें फटी हुई, जॉगर जो है वो, उनको भी कोई टाकियाँ लगी, बड़े अपने वो डिस्को करते थे वो। तो उससे मुझे जब कहा ना कि तुम मुसलमान हो, मैं शर्मिंदा हो गया। थोड़ी शक्ल सूरत भी कोई इस तरह की थी, वो मशकूक सी थी। तो मैं ना दुकानदार ने पूछा अब क्या हुआ था? मैंने कहा, उसने मुझे कहा बाद में करना बात। वो बात मैंने अपनी इज्जत बचाई, फिर उसने आना, मैंने छुप जाना। अब ये होता है कि एक दिन ना बारिश बड़ी तेज़ पड़ रही थी, और मैं हमेशा इसको देख के साइड पे हो जाता था। बारिश पड़ रही थी, मेरे वालिद साहब वेस्पा स्कूटर पर आते हैं, वो आके देखते हैं मार्केट हमारी जो थी ना, म्यूजिक सेंटर वाली जगह हमारी मार्केट में था, तो वो देखते हैं बड़ा पानी इकट्ठा हुआ है। मेरे फादर ने मुझे कहा कि चौधरी साहब ये पानी आपने निकलवाया क्यों नहीं? मैंने कहा अब्बू कैसे निकलना है? उन्होंने कहा बेटे ये मार्केट का जो गटर है ना, इसका ढकना उठवाना था और बांस भरवाना था, पानी चले जाना। मैं खैर उनका स्कूटर लेता हूँ उनके कहने पे, और हमारे साथ ही एक वासा का दफ्तर था, वहाँ से मैं जमादार को लेता हूँ, वो मेरे पीछे स्कूटर पे बैठता है, हाथ में बांस पकड़ता है, मैं उसके लेकर मार्केट में आ जाता हूँ। वो आता है मेरे वालिद साहब के कहने पे, वो ढकना भी अंदर पानी में जाकर उठाता है, लेकिन पानी नहीं जा रहा। वो बांस लेता है और सुराख ढूंढ रहा होता है, वो सुराख भी नहीं उसको मिलता। उम्र का ज़रा ज़्यादा था वो। मेरे वालिद साहब अल्लाह जन्नत में घर दे, वो मुझे कहता है चौधरी साहब थल्ले उतरोगे? मैं उतरा?
تو میں ہنس رہے اب جو ہنسنا مجھے چاہیے لیکن تو بات جو ہے نا میں نے ادھر دیکھیں یہ حقیقت آپ جو مرضی ہنسے میں سچ سناؤں گا. تو میں جو ہوں نا میں فوری طور پہ جو ہے نا ابو کے کہنے پہ نیچے اترتا ہوں. میرے فادر مجھے کہتے ہیں بانس جو ہے نا اس طرف کو مارو فوٹوگرافر والی سائڈ پہ. آپ یقین کریں میں صرف بانس میں کہتا تھا ایسے اتفاقات نہیں ہوتے کبھی ایسے نہیں ہوتا. فلموں میں دکھاتے ہیں دو بھائی لڑ رہے قمیض پھٹتی ہو کہتا ہے چاند تمہاری بازو پہ ہے ستارہ میرے بازو پہ ہے تو ہم دونوں بھائی ہیں. میں ان چیزوں کو نہیں مانتا ہوتا تھا لیکن ایسے ہوتا ہے. میں نے بانس پکڑا ہے اور پینٹ میں نے ٹنگی ہوئی تھی تو پکڑ کے باندھا میں صرف وہ سوراخ ڈھونڈنے لگا ہوں کدھر ہے ایسے میں نے کیا ہے. تو سامنے وہ لڑکی جو ہے نا اس نے جوتیاں ہاتھ میں پکڑی ہیں اور اس کے اوپر نا فٹ پاتھ کے اوپر جا رہی ہے. تو جب اسے میری طرف دیکھا میری آنکھوں میں آنکھیں پڑ گئی اور میری طرف دیکھ رہا کرتی ہے تھو چوڑا. مر گیا میں. پھر ٹائم گزرا میرے پاس اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہو گئیں. میوزک سینٹر چھوڑ دیا. میری یہ جیل آنے کے بعد کی بات ہے. میں اپنے بازار سے گزر رہا ہوں اور میں نے دیکھا ایک مجھے یہ پتہ لگ گیا تھا اس نے شادی کر لی اور وہ بندہ بھی ہمارا محلے دار تھا ابھی بھی ہمارا محلے دار ہے. نام میں سیریلی لے رہا کسی کی عزت کو خراب کرنا نہیں چاہیے. وہ باہر موٹر سائیکل پہ بیٹھا ہوا 2 بچے ٹینکیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں اور مجھے اندازہ ہو گیا اس کی بیوی آئی ہے ساتھ اور یہ کوئی شاپنگ کر رہی ہے اندر. میں نے تھوڑا سا اندازہ لگایا مجھے اندازہ ہوگا کہ اندر کوئی لڑکی کھڑی ہے. وہ میڈیکل اسٹور تھا میرے دوست عارف کا. میں نے گاڑی کھڑی کی ہے. اب میڈیکل اسٹور میں کیا شاپنگ کرنی ہے آپ نے. میں اندر گیا ہوں اس کو میں ششکلیں دکھانے کے لیے اپنی لائف کے. میں نے کہا یار یہ پیمپر اتار دو. حالانکہ ہمارے گھر میں کوئی بچہ نہیں تھا. میں نے کہا جیم کی بوتلیں دے دو یہ دے دو ڈسپرنگ کا ایک ڈبہ دے دو پورا یہ کر لو وہ کر لو. 50,000 روپے میں نے اس کی ٹیبل کے اوپر جا رہا میں نے پھینکا ہے. میں نے کہا یار جو کاٹا وادا ہو نا بعد میں بتا دینا سامان گھر بھجوا دینا. جیسے کوئی بڑا رائل بندہ نا رائل فیملی کا دے کے چیزیں گھر پہنچا دینا. میں کہہ کر نا جب ایسے آپ دیکھتے ہیں نا بات ایسے کر رہے ہیں نا تو آپ کا دھیان ادھر بھی ہوتا ہے. تو مجھے اندازہ ہو رہا تھا وہ اپنے بچوں کو نا یعنی کم دیکھ رہی ہے اور میری طرف زیادہ دیکھ رہی ہے پہچاننے کی کوشش کر رہی ہے. ایک بندہ انٹری دیتا ہے اور کہتا ہے یہ بھی دے دو یہ بھی دے دو. تو کوئی بھی دکاندار میں دکان کے اندر گاہک ہوگا نا وہ آپ کی طرف دیکھے گا. وہ میری طرف دیکھ کے نا سوچ رہی ہے کہ بندہ وہی ہے. تو اس وقت گن مین سڑک پہ کھڑے ہیں روڈ بند ہے کیونکہ میری دشمنی تھی. تو وہ ٹائم 4 سال کے بعد بالکل ہی بدل گیا. 4-5 سال کے گیپ کی بات ہے یہ. تو اتنی دیر اچھا میں نے پھر جب اس کی طرف دیکھا نا تو اس کے کاؤنٹر کے اوپر ٹیشو پیپر پڑے ہوئے تھے. آپ کو پتا نا اکثر کاؤنٹر پر دکانداروں نے رکھے ہوتے ہیں. میں نے ایک ٹیشو پیپر توڑا. میں نے اس لڑکی کی طرف ایسے کر کے جب دیکھا نا تو میں نے وہ ٹیشو پیپر ایسے مارا ناک پر ایسے کر نجائز ایسے پھیر کے نا اس کو غصے کا اظہار کیا اور میں اس کی طرف دیکھ کے نا میں باہر چلا گیا. وہ لڑکی میرے دکاندار دوست کو کہتی ہے کہ یہ وہی تو نہیں وہ جو کنگلا سا ادھر ہوتا تھا میوزک سینٹر پہ یہ تو ویلا تھا. وہ کہتا ہے یہ شاہد چوہی صاحب لاہور کے بڑا ان کا ماشاءاللہ سیٹ اپ بڑے ان کی عزت بن گئی ہے. 4-5 سال میں تو آپ پہلے کی بات کر رہی ہوں اس وقت تھا میوزک سینٹر لیکن اب تو یہ پورا پاکستان ان کو جانتا ہے. تو وہ لڑکی نا میری گاڑی سٹارٹ میں اندر سے بھی اس کو واچ کر رہی دیکھ رہی ہے. تو میری گاڑی کے گزر جانے تک اس نے کوئی دکاندار کی طرف نہیں دیکھا. یعنی وہ یہی سوچ رہی آج میں ہوں تھے گڈی تو ٹھنڈیاں ہوا لے رہی ہوں. تو پھر اس وقت میں چوڑا نہیں لگاؤں اس وقت پتہ نہیں میں اس کی آنکھوں کا تارا لگ رہا ہوں گا. تو اس لیے کسی کو جو ہے نا اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے. اگر آپ پیار نہیں کرتی آپ رسپونڈ نہیں کرتی آپ اچھا نہیں سمجھتی تو اس طرح کی بات نہ کریں کہ کسی کا دل ہی ٹوٹ جائے. کیونکہ مندر ٹا دے کیونکہ مندر ٹا دے مسجد ٹا دے جو کچھ رہندا ایک کسی دا دل نہ ٹاویں رب دلاں وچ رہندا. کسی کا دل نہیں توڑنا چاہیے. تو مجھے اس لڑکی کی بات پہ آج بھی رنج ہے. میں نے یہ پروگرام کیا نا اگر اس نے دیکھے ہوگا نا تو وہ یقیناً سمجھ جائے کہ مجھے شرمندہ کرتا ہے. اور میری بیوی کو میں نے جب یہ واقعہ سنایا کہ ایسے ہوا ہے وہ کہتی ہے خسماں نوں گاڑی حرامزادی انہوں کو پتا تسی کڈے چنگے میں تہاڈا لوں پٹ کے کسے نہ دیاں. میری عورت دیسی ہے نا وائف میری گاؤں کی ہے. انہوں نے کہا میں تہاڈا لوں پٹ کے کسے نہ دیاں. تو انہیں حرامزادی نے تہاڈے نال گل کی تھی تہاڈے تو خوبصورت دنیا دے کوئی نہیں. تو یہ ہوتا ہے اپنی بیویوں کا جو ہے نا رسپونڈ. سر آخری سوال ہے کہ اب آپ کو اس بات کا پچھتاوا ہوتا ہے کہ وہ آپ کی زندگی بھی نہیں ہے یا پھر آپ شکر ادا کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے جو ہویا ٹھیک ہو گیا؟ اس عمر میں بندہ نا عشق نہیں کرتا سمجھ ہی نہیں ہوتی عشق کیا ہوتا ہے. چول مار رہا تھا میں مجھے کرنا ہی نہیں چاہیے تھا یہ کام نا. آج میں بات سنا رہا ہوں نا کیوں سنا رہا ہوں اللہ کا شکر ہے کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ پبلک فگر بن چکے ہوئے ہیں. میں یہ عبرت کے رنگ میں نوجوانوں کو بتا رہا ہوں ویسٹ جو ہے نا ٹائم ہے یعنی ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم. اپنا وقت ضائع نہ کریں. یہ چیزوں کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اب میری بیوی ہے نا وہ کہتی ہے میں لوں پٹ کے تہاڈا نہ کسی نے دیاں تو وہ کہتی ہے تو چوڑا یار لعنت مارو ایسے کام پہ جو آپ کو ضلالت دے. یہ کاموں کا ان کاموں کا عشق وشق کا کوئی فائدہ نہیں. شادی کریں وہ آپ کا بالکل رائٹ ہے اور ماں باپ کے کہنے پہ کریں تاکہ آپ کو زندگی میں کسی مشکل چیز کا سامنا نہ کرنا پڑے. وہ کامیاب تجربہ ہے. ناظرین یہ تھے شاہد چودھری صاحب جن کی آپ دوسری ویڈیو سے بھی سبق سیکھتے ہیں اور جو آج انہوں نے یہ اپنی زندگی کا
पूरा वाकया सुनाया है और एंड पे जो मैसेज दिया है, यकीनन इसमें आप लोगों के लिए एक सबक छुपा हुआ है। अगर आप उसको हासिल कर लेते हैं, सीख लेते हैं, समझ लेते हैं, तो आपको ज़िंदगी में फ़ायदा होगा। तो अल्लाह पाक आपका, हमारा, हम सब का हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।